بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته؟ قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا عدوى ولا طيرة ولا هامة ولا سفر، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. معزز زرگور دوستو، حضرت علی کرم اللہ وجہ ایک مرتبہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ کسی فوجی مہم میں تشریف لے جا رہے تھے. جب قافلہ روانہ ہونے کو تھا تو قافلے کے ساتھیوں میں سے ایک نے کہا کہ ابھی نکلنا اچھا نہیں ہے، یہ وقت برا ہے، اس وقت اگر ہم نکلیں گے تو ہمیں شکست کا منہ دیکھنا پڑے گا، اس لیے تھوڑا اور انتظار کر لیں، فلاں وقت فلاں گھڑی میں اگر ہم نکلیں گے تو اس میں یقیناً ہمیں فتح ملے گی. حضرت علی کرم اللہ وجہ نے جملے سنے تو ارشاد فرمایا کہ نہیں، ہم اس کی بات کی مخالفت ضرور کریں گے اور اسی وقت نکلیں گے، ہم تاخیر نہیں کریں گے. نفع و ضرر کے مالک اللہ ہے، خیر و شر کے مالک اللہ ہے، فتح و شکست دینے والے اللہ ہیں، فیصلے اللہ کی طرف سے ہوتے ہیں، وقت کی بنیاد پر فیصلے نہیں ہوتے، کوئی وقت اچھا اور برا نہیں ہوتا. اگر ہم اس کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق، وقت کے مطابق نکلتے اور ہمیں فتح مل جاتی تو یہ شخص یہ کہتا کہ میری وجہ سے فتح ہوئی ہے، چاہے فتح ہو چاہے شکست ہو ہم اسی وقت نکلیں گے. حضرت علی کرم اللہ وجہ نے حکم دیا اور سارے ساتھی روانہ ہوئے اور بہت بڑی فتح نصیب ہوئی، کامیابی کے ساتھ واپس ہوئے. حضرت علی کرم اللہ وجہ نے فرمایا کہ وقت برا اور اچھا یہ فیصلے بندے کرتے ہیں، یہ اللہ کی طرف سے فیصلے نہیں ہیں. اگر اس کے بتائے ہوئے وقت کے مطابق ہم نکلتے اور ہمیں فتح ملتی تو یہ شخص یہ کہتا کہ دیکھو، میرے بتائے ہوئے وقت کے مطابق نکلنے کی وجہ سے تمہیں نصیب فتح نصیب ہوئی ہے. حالانکہ ہم اس کی مخالفت کر کے اپنے وقت کے مطابق نکلیں، یہ توہم پرستی ہے جس کی حضرت علی رضی اللہ عنہ نے بیخونی فرمائی، جس کی جڑ کاٹ کر رکھ دی، اور ایسے توہمات سے شریعت اسلامیہ نے منع فرمایا. زمانہ جاہلیت میں بہت سارے ایسے توہمات تھے، باطل نظریات تھے، غلط افکار تھے، اور وہ قوم زمانہ جاہلیت میں بہت سارے اوہام پرستی کا شکار تھی. ایسی حالت میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تمام توہمات کو اپنے پیروں تلے رون ڈالا، اور زمانہ جاہلیت میں جو تصورات تھے، جو غلط افکار تھے، جو نظریات تھے، جن توہمات کا وہ قوم شکار تھی، وہ نسل بعد نسل اب بھی بہت ساری شکلوں میں ہمارے معاشرے میں موجود ہیں. جیسے سفر کا مہینہ جیسے ہی آتا ہے تو لوگ اس مہینے کو منحوس سمجھنے لگتے ہیں. بعض لوگوں کا یہ تصور ہے کہ یہ بلاؤں کا مہینہ، مصیبتوں کا مہینہ، یہ آفات کا مہینہ ہے، اور ان کا یہ خیال ہے کہ پورا ماہ سفر منحوس ہی ہے، اور اس میں بھی شروع کے جو 13 دن ہیں اس میں تو مصیبتیں اس تیزی کے ساتھ میں اترتی ہیں، کہ ان کا باطل خیال یہ ہے کہ یہ 13 تیزی جو 13 دن ہیں، پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ ان 13 دنوں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیمار رہے،
حالانکہ من گھڑت بات ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سفر کے مہینے میں بیمار نہیں رہے، سفر کے مہینے کے جو ابتدائی ایام ہیں اس میں آپ مرض الوفات میں مبتلا نہیں رہے۔ یہ غلط بات لوگوں نے مشہور کر رکھی ہے کہ چونکہ ان 13 دنوں میں آپ بیمار رہے، چونکہ یہ دن منحوس ہیں اس وجہ سے اس میں آپ بیمار رہے، یہ غلط تصور ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ ان 13 دنوں میں آپ بیمار نہیں رہے، آپ کی بیماری کا جو آغاز ہوا ہے وہ سفر کے آخری ایام میں اور ربیع الاول کے 12 دن تک آپ پر بیماری کی کیفیت طاری تھی، تو یہ جو کیفیت ہے سفر کے ایام کے آخر میں شروع ہوئی، ابتدا میں آپ مرض الوفات میں مبتلا نہیں رہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ سفر کو منحوس قرار دینے کے لیے لوگوں نے اس طرح کی من گھڑت بات اپنی طرف سے بنا کر مشہور کر رکھی ہے، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ اس کی ابتدا کی یہ 13 دن ایسے منحوس ہیں کہ ان میں کوئی اچھا کام نہ کیا جائے، گھر کا افتتاح نہ کیا جائے، کاروبار کا آغاز نہ کیا جائے، کسی اچھے کام کی ابتدا ان دنوں میں نہ کی جائے۔ حالانکہ اگر یہ بات ہوتی تو سفر کے مہینے میں تو اسلامی تاریخ میں ایسے عظیم الشان واقعات پیش آئے ہیں کہ ان تاریخوں کو اسلام کبھی فراموش ہی نہیں کر سکتا، اہل اسلام کبھی اسے بھول ہی نہیں سکتے، اور یہ اسلامی تاریخ کے وہ درخشاں اور روشن واقعات ہیں جنہیں کبھی بھلایا ہی نہیں جا سکتا۔ مثال کے طور پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کا آغاز فرمایا سفر کی 27 تاریخ کو، اور ہجرت وہ ٹرننگ پوائنٹ ہے اور وہ نقطہ آغاز ہے جہاں سے اسلام کو غلبہ ملا، جہاں سے اسلامی ریاست کا قیام عمل میں آیا، اور اسی ہجرت کے واقعے کے ذریعے سے اسلام کے غلبے کا آغاز ہوا۔ تو وہ جو ہجرت کا ایسا عظیم الشان واقعہ اسلامی تاریخ میں موجود ہے، وہ اسی مہینے کی 27 تاریخ کو آپ نے اس کا آغاز فرمایا۔ اور اسی طریقے سے ہجرت کے دوسرے سال سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر کے مہینے میں اپنی لخت جگر حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کا نکاح حضرت علی کرم اللہ وجہ سے کیا، آپ کی لخت جگر کا نکاح اسی مہینے میں ہوا ہے، سفر کے مہینے میں۔ اگر سفر کا مہینہ منحوس ہوتا، اس میں شادیاں کرنا اگر برا ہوتا، کوئی بھی اچھا کام کرنا منحوس ہوتا، تو کیا آپ اپنے جگر کے ٹکڑے، اپنے روح نظر حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کا نکاح حضرت علی سے اس مہینے میں کرتے؟ ہجرت کے دوسرے سال میں سفر کے مہینے میں اسی مہینے میں حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کا نکاح ہوا، اور اسی طریقے سے سفر کے مہینے ہی میں ایران فتح ہوا ہے، اور فتح ایران کے ذریعے سے جو اسلام کے جغرافیائی لحاظ سے اسلام کو مسلمانوں کو جو وسعت ملی ہے، مملکت اسلامیہ میں جو توسیع حاصل ہوئی ایران کی فتح کے ذریعے سے، اسلامی تاریخ کا ایک عظیم الشان واقعہ سفر کے مہینے میں ایران کی فتح کی شکل میں رونما ہوا، اور اسی سفر کے مہینے میں حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمہ اللہ نے خلافت کے امور سنبھالے، اور ایسی خلافت جو 2.5 سال میں انہوں نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے دور کی یاد تازہ کر دی، ایسی عظیم الشان خلافت انہوں نے کی۔ اس خلافت کا آغاز سفر کے مہینے سے ہوا، اور اس 2.5 سال میں انہوں نے جو کارنامے انجام دیے اس بنیاد پر ان کو عمر ثانی کہا جاتا، جنہوں نے خلافت راشدہ کا دور پھر یاد اس کی یادیں تازہ کر دی۔ جس خلافت کا آغاز سفر کے مہینے میں ہوا ہے، کیا وہ سفر کا مہینہ منحوس ہو سکتا؟ اسلامی تاریخ سے جڑے ہوئے ایسے بے شمار واقعات ہیں جن واقعات کے ذریعے سے یہ بات اچھی طرح سمجھ میں آتی ہے کہ سفر کے مہینے کے سلسلے میں جو ایسے جو توہمات اور اوہام پرستی پر مبنی خیالات ہیں، افکار ہیں، ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اور خاص طور پر اس مہینے کے آخری 4 شنبے میں
یہ تصور کرنا کہ اسی دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو صحت ملی اور آپ نے غسل صحت فرمایا، اس خوشی میں شیرینی تقسیم کی جائے، مٹھائیاں تقسیم کی جائیں، اچھے پکوان پکائے جائیں اور اس دن خوشی منائی جائے، یہ من گھڑت چیزیں، بے حقیقت چیزیں جن کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیماری کا آغاز تو سفر کے آخری ایام ہی میں ہوا، اور جن ایام میں آپ کی بیماری کا، مرض الوفات کا آغاز ہوا ہے، اسی واقعے کو خوشی کا رنگ دینا کیا یہ یہودیوں کی کوئی سازش تو نہیں ہے کہ آخری چار شنبے میں یہ کہنا کہ اسی دن صحت ملی، غسل صحت فرمایا، اس خوشی میں مٹھائیاں بنائی جائیں، تقسیم کی جائیں، خوشی میں اچھے پکوان بنائے جائیں، بلکہ بعض لوگ تو آخری چار شنبے کا خصوصی روزہ رکھتے ہیں اور بعض مخصوص نوافل پڑھتے ہیں، کاش کے وقت میں مخصوص نفل نماز ہے جس میں مخصوص صورتیں پڑھی جاتی ہیں، مخصوص طریقے سے یہ نماز پڑھی جاتی ہے جسے نفل نماز کے نام سے لوگوں نے ایسے مشہور کر رکھا ہے، یہ ساری چیزیں ایسی ہیں جن کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں، بلکہ لوگوں نے سفر کو منحوس قرار دینے کے لیے ایک من گھڑت روایت بھی گڑ لی۔ اور ایک روایت وہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من بشرنی بخروج سفر بشرته بالجنہ، کہ جو سفر کے ختم ہونے کی مجھے بشارت دے میں اسے جنت کی بشارت دوں گا۔ یہ بالکل من گھڑت روایت ہے، موضوع حدیث ہے، لوگوں نے سفر کو منحوس قرار دینے کے لیے اور اس کی نحوست کو مشہور کرنے کے لیے ایک حدیث گڑھ کر لوگوں میں مشہور کر دی، اور اس حدیث کو لوگوں نے مشہور کر دیا، اور بہت سارے لوگ اس موضوع اور من گھڑت روایت کی بنیاد پر بہت سارے توہمات کی عمارت کھڑی کر دیتے ہیں اور اوہام پرستی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زمانہ جاہلیت کے جن جن توہمات کی عمارت کو منہدم فرمایا اور اپنے پیروں تلے رون ڈالا، ان میں آپ نے فرمایا، لا عدوا ولا طیارۃ ولا ہامۃ ولا سفر۔ لا عدوا، عدوا کہتے ہیں کہ لوگوں میں جو تصور تھا، بیماریاں خود ایک سے دوسرے کو لگ جاتی ہیں اللہ کے حکم کے بغیر، آپ نے فرمایا کہ اللہ کے حکم کے بغیر بیماریوں کا آپس میں خود ایک سے دوسرے کو لگ جانا اور بیماریوں کا متعدی ہو جانا، انفیکشن کا اللہ کے حکم کے بغیر پھیل جانا، یہ تصور غلط ہے۔ انفیکشن ہوتا ہے اللہ کے حکم سے ہوتا ہے، اللہ کے حکم کے بغیر انفیکشن کا پھیل جانا اور ایک سے دوسرے کو انفیکشن کا ہو جانا، یہ اللہ کے حکم کے بغیر نہیں ہو سکتا ہے۔ لا عدوا، اللہ کے حکم کے بغیر کوئی بیماری متعدی نہیں ہوتی، بیماری اگر متعدی بھی ہو، ایک سے دوسرے کو لگتی بھی ہو، تو اللہ کے حکم کے بغیر نہیں لگ سکتی۔ لا عدوا ولا طیارا، آپ نے فرمایا کہ بدفعلی کا تصور اسلام میں نہیں ہے، جیسے زمانہ جاہلیت میں لوگ جب سفر پر روانہ ہوتے تو ایک پرندہ اڑاتے، پرندہ اگر دائیں طرف اڑے تو سمجھتے کہ میں جس مقصد کے لیے نکل رہا ہوں اس میں کامیابی ہے، وہ سفر پر روانہ ہو جاتا، اور اگر خدا نہ خواستہ پرندہ بائیں طرف اڑتا تو یہ سمجھتے کہ پرندہ چونکہ بائیں طرف اڑا ہے اس لیے میرے اس مقصد میں کامیابی نہیں ملے گی، وہ سفر کو اس بنیاد پر ملتوی کر دیتے، پرندے کے اڑنے کی بنیاد پر اپنے سفر کو وہ طے کرتے، سفر کے لیے آگے بڑھنا یا رکنا وہ پرندے کی بنیاد پر وہ طے کرتے تھے۔ کتنی من گھڑت چیز ہے، اللہ نے انہیں انسان بنایا اور انسان اشرف المخلوقات ہے، اور اس پرندے کے اڑنے پر یہ اپنے سارے سفر کو منحصر کر رہے ہیں اور اس پر ان کے سفر کا انحصار ہے۔ اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا طیارا، ایسی بدفعلی لینا کہ پرندہ بائیں طرف اڑ گیا اس لیے یہ ناکامی کی دلیل ہے، میں آگے سفر پر نکلنے والا نہیں ہوں، اس بنیاد پر سفر کو ملتوی کرنا غلط۔ اور اسی طریقے سے آپ نے آگے فرمایا کہ زمانہ جاہلیت میں
لوگ جب سفر پر نکلتے سامنے کوئی غریب آ جاتا، فقیر آ جاتا، مسکین آ جاتا، اور سامنے اگر کوئی کسی قسم کا کوئی جانور آ جاتا، مخصوص قسم کا جانور، تو فوراً واپس لوٹ جاتے، کہتے کہ اب میرے سفر میں کامیابی نہیں ملے گی. اگر راستے میں کوئی فقیر مسکین آ گیا تو اس سے ان کے سفر کی ناکامی کہاں سے ہوگی؟ وہ فوراً اپنے سفر کو ملتوی کر دیتے اور آگے بڑھنے کو تیار نہیں ہوتے. اور اسی طریقے سے ان کے یہاں جو غلط تصور تھا، بہت سارے جانوروں کو، پرندوں کو وہ منحوس سمجھتے تھے، الو کو وہ منحوس سمجھتے تھے. آج بھی یہ تصور لوگوں کے ذہنوں میں ہے کہ اگر الو ان کے گھر کے پاس آ کر بیٹھ کر بول دے تو وہ فوراً اس طرح پریشان ہو جاتے ہیں کہ الو ہمارے گھر کے پاس آ گیا، کوئی مصیبت آنے والی ہے. الو سے یہ تصور لینا کہ وہ منحوس پرندہ ہے سراسر غلط ہے. اور اسی طریقے سے وہ حامہ کا ایک تصور رکھتے تھے. حامہ اس جانور کو وہ کہتے تھے جن کے بارے میں ان کا غلط یہ نظریہ تھا کہ اگر کوئی قتل کر دیا جائے تو اس مرے ہوئے مقتول آدمی کے سر سے ایک جانور نکلتا ہے پرندے کی شکل میں، اور وہ بولتا ہوا پھرتا ہے، مجھے پانی دو، مجھے پانی دو، مجھے پانی دو، اور وہ اسی طرح آواز لگاتا رہتا ہے، لگاتا رہتا ہے، جب تک کہ وہ قاتل مر نہ جائے. مارنے والا جب تک مر نہیں جاتا اس وقت تک وہ پرندہ یا وہ جانور ایسے ہی گھومتا رہتا ہے. جیسے آدھی کا ایک تصور غیروں کی یہاں، وہ جس طرح تصور رکھتے ہیں کہ اگر کوئی شخص سولی پر لٹک کر مر جائے، خودکشی کر کے مر جائے، تو اس کی روح بھٹکتی رہتی ہے، گھروں میں آتی ہے، گلیوں میں گھومتی ہے، ایسا جو تصور، حالانکہ اس کی روح تو جہنم میں ہوگی اور جہنم سے فرشتے اتنے تو غافل نہیں ہے کہ اس روح کو چھوڑ دیں، جاؤ گھومتے رہو پھرتے رہو. جو خودکشی کرنے والا ہے، مرا ہوا ہے، اس کی روح تو جہنم میں ہوگی اور جہنم کے فرشتے اتنے غافل تو نہیں ہے کہ اس کی روح کو چھوڑ دیں کہ جاؤ بھٹکتے رہو، گھر کو گھوم کے آؤ اور راستوں کی سیر و تفریح کر کے آؤ، ایسا تو ہو ہی نہیں سکتا. لیکن لوگ ایسا تصور رکھتے ہیں کہ اس کی روح بھٹک رہی ہے، گھوم رہی ہے، پھر رہی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ولا حاما، اس طرح کے حامہ کا، کسی جانور کا، کسی پرندے کا کوئی تصور نہیں ہے اور یہ چیز بے حقیقت ہے. ولا سفر، اور آخر میں آپ نے فرمایا کہ سفر کی بھی کوئی حقیقت نہیں، یعنی سفر کے منحوس ہونے کی بھی کوئی حقیقت نہیں ہے. لوگ جو سمجھتے ہیں کہ سفر منحوس ہے، آپ نے صاف طور پر ارشاد فرمایا کہ سفر کے منحوس ہونے کی کوئی حقیقت نہیں ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرات صحابہ رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی اس بنیاد پر ایسی تربیت فرمائی، ان کے عقیدہ توحید کو ایسا مضبوط فرمایا، ان کے توکل علی اللہ کو، ان کے ایمان کو، ان کے یقین کو ایسا مضبوط فرمایا کہ وہ بڑے سے بڑے کٹھن اور سخت ترین حالات میں بھی اپنے ایمان و عقیدے کی حفاظت کر لیا کرتے تھے. حضرت عمر بن العاص رضی اللہ عنہ نے مصر فتح فرمایا اور مصر میں داخل ہو گئے. دریائے نیل میں اس دور میں، زمانہ جاہلیت میں، اسلام کے آنے سے پہلے لوگوں کا ایک تصور تھا کہ جب تک سال میں ایک مرتبہ ہم اپنی حسین و جمیل خوبصورت کنواری لڑکی کو مار کر قتل کر کے اس کا خون بہا کر دریائے نیل کے نام نہیں کرتے، اس وقت تک دریا بہتا نہیں. یہ ان کا تصور تھا. اسی تصور کے مطابق اسلام کے آنے کے بعد میں دریا کی روانی رک گئی اور وہاں کے باشندوں نے حضرت عمرو بن العاص سے کہا کہ ہمارے یہاں اس طرح کا ایک رواج ہے، رسم ہے، اور ہم ایسا کرتے ہیں، اب بھی جب تک یہ نہ کیا جائے دریا بہے گا نہیں. اب ہم اپنی کسی حسین و جمیل کنواری لڑکی کو دریائے نیل کے حوالے کریں گے، اس کا خون وہاں گرے گا، پھر اس کے بعد میں دریا میں روانی آئے گی. حضرت عمرو بن العاص نے فرمایا کہ یہ تصور تو سراسر اسلام کے خلاف ہے اور ہم اس پر عمل نہیں کریں گے. ہاں البتہ معاملہ بڑا ہے، اہم معاملہ، اس لیے میں خود فیصلہ نہیں کروں گا، فیصلہ امیر المؤمنین سے کروائیں گے. انہوں نے خط لکھا اور قاصد کو مدینہ منورہ روانہ فرمایا. قاصد حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے پاس پہنچا تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے سارے حالات کو پڑھنے کے بعد میں
پرچی اٹھائی اور پرچی پر یہ خط لکھا دریائے نیل کے نام, اور فرمایا کہ اے دریائے نیل یہ خط عمر امیر المؤمنین کی طرف سے اللہ کے بندے کی طرف سے تیرے نام ہے, اگر تو اپنی طرف سے جاری ہوتا ہے تو جاری مت ہو, اگر تجھے جاری کرنے والا اللہ ہے تو اللہ تجھے جاری کرے گا, روانی تیرے اندر آئے گی. انہوں نے خط لکھا اور حضرت عمرو بن العاص کے حوالے فرمایا, قاصد سے فرمایا کہ جاؤ عمرو بن العاص کو دے دو کہ یہ خط دریائے نیل میں ڈال دے. حضرت عمرو بن العاص رضی اللہ عنہ خط لے کر دریائے نیل کے پاس پہنچے, بہت بڑا مجمع ساتھ میں تھا, باشندوں کا بھی مسلمانوں کا بھی وہاں کے لوگوں کا, اور سب جب دریائے نیل کے پاس پہنچے اور جا کر انہوں نے خط دریائے نیل میں ڈال دیا تو فوراً روانی آ گئی. اور جو سالہا سال سے غلط توہم پرستی کا وہاں کے لوگ شکار تھے, اور بلا وجہ حسین و جمیل خوبصورت کنواری بچی کا خون ہوتا تھا اور اس کی ناحق جان لی جاتی تھی, اسلام نے اس کیسے حفاظت فرمائی؟ اور اس وقت امیر المؤمنین کے حکم سے دریا میں جو روانی آئی ایک ہی دن میں اتنی طغیانی آ گئی اور اتنا بڑھ گیا دریا کہ 24 فٹ تک دریا کی بلندی کا پانی تھا, اتنی بلندی پر اس کا پانی دکھائی دے رہا تھا ایک ہی دن میں. اور وہاں کی تاریخ بتلاتی ہے کبھی اتنی جلدی اس روانی اور اس تیزی کے ساتھ میں وہاں پانی بڑھا نہیں, اور اس وقت روانی شروع ہوئی آج تک کبھی وہ دریا سوکھا نہیں. سال بھر میں ایک مرتبہ سوکھ کر ٹہر جانے والا دریا جب تک ایک بچی کا خون نہیں لے لیتا وہ دریا بہتا نہیں تھا. حضرت عمر کے ایک حکم پر, یہ عقیدہ توحید کے کارنامے ہیں, ایمان کی مضبوطی اور یقین کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے دنیا کو یہ نعمتیں عطا فرمائی اور آج تک وہ دریا خشک نہیں ہوا. اس طرح توہم پرستی کی وجہ سے دنیا کا بھی نقصان ہوتا ہے, آخرت کا بھی نقصان ہوتا ہے. ایسے جتنے اوہام ہیں, جتنے توہمات ہیں, خرافات ہیں, ایسے تمام خرافات کا قلعہ اسلام نے چکنا چور کر دیا, اس کی جڑیں اکھاڑ دی, اور ہمیں ایک واضح عقیدہ توحید عطا فرمایا, ہمیں ایمان کی دولت ملی. اگر ہم اس طرح کے توہمات کا شکار ہو جائیں تو ہمارے یقین میں کمزوری آتی ہے, ہمارے ایمان میں کمزوری آتی ہے, اور ہمارے عقیدہ توحید کی عمارت متزلزل ہو کر رہ جاتی ہے. اس لیے ہمیں اپنے عقیدہ توحید کو مضبوط کر کے اس طرح کے باطل نظریات اور غلط افکار سے اپنے آپ کی حفاظت کرنے کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ کے غلط افکار سے, باطل نظریات سے ہم سب کو محفوظ رکھے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.